अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका सूफ़ी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद शुएब सूफ़ी अशरफ़ी रसूलपुरी। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिन तबक़ात पर अपना ख़ुसूसी इनाम फ़रमाया है वो चार है। अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफ़ीक़ा। अल्लाह ताला ने अंबिया, सहाबा, शुहदा और औलिया पर अपना ख़ुसूसी इनाम फ़रमाया। हज़रत हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ऐसे सहाबी है जो मकाम विलायत के आला तरीन दर्जे पर फाइज होकर राह हक़ में शहीद हुए हैं। यानी आप रज़ी अल्लाहु अन्हु सहाबी भी है, शहीद भी और वली भी। हमें हुक्म है कि हम इन्हीं इनाम याफ्ता लोगों की इत्तिबा करें। इत्तिबा के लिए ज़रूरी है कि इंसान उनकी सीरत से वाकिफ़ हो। इसी नेक मकसद के लिए सैयदना हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाहु अन्हु की हसीन ज़िंदगी के चंद गोशे पेश खिदमत है। विलादत बासआदत शाबानुल मुअज़्ज़म के 5वें रोज़ खानवादा नबूवत में जिगर गोशे रसूल हज़रत फ़ातिमा बतूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में ऐसे लाल ने जन्म लिया जो सब्र, इस्तिक़लाल, अज़ीमत, शुजाअत, हिम्मत, जवामर्दी, बसीरत और फ़िरासत का इस्तिआरा बन गया, जिसे दुनिया नवाज़ रसूल हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के मुबारक नाम से याद करती है। विलादत बासआदत के बाद जब आपको अपने नाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए, बेपनाह मोहब्बत का इजहार फरमाया, दहन मुबारक से खजूर चबाकर तहनीक फरमाई और बरकत के लिए अपने लुआब दहन को नवासे के मुंह में डाला। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के जिस्म मुबारक में नबी व अली का लहू पहले से गर्दिश कर रहा था। अब घुट्टी भी नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब मुबारक की मिल गई। नाम मुबारक हुसैन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तजवीज़ करदा है। 7वें दिन सर के बाल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतरवाए। बालों की तादाद के बराबर चांदी भी आप ही ने खैरात की, अकीका भी आप ही ने किया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु का खतना किया गया। सीरत निगारों और तारीख़ नवीसों ने मुहद्दिसीन की तहक़ीक़ को मदार बनाकर आप रज़ी अल्लाह अन्हु के हुल्वे मुबारक का यूँ नक्शा खींचा है। आप इंतहाई खूबसूरत, ज़हानत और ज़कावत आपके चेहरे पर झलकती हुई क़ुव्वत और शुजाअत के पैकर और गैर मामूली खूबियों के मालिक थे। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह फरमाते हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का जिस्म मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से बहुत मुशाबहत रखता है। हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजहू से मरवी है हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु का जिस्म मुबारक ऊपर वाले निस्फ हिस्से में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से मिलता जुलता था, जबकि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु नीचे वाले निस्फ हिस्से की साख्त पर्दाख्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस से मुशाबह थी। मुशाबहत के असरात, इस मुशाबहत का असर फ़कत जिस्म के ज़ाहिरी आज़ा तक ही महदूद न था बल्कि रूहानी तौर पर भी उसके गहरे असरात पाए जाते थे। आपका चाल चलन, गुफ्तार, रफ्तार, जलवत, खलवत, क़ौल व अमल, ईसार व हमदर्दी, आदत व अतवार, खुशखुल्की, हुस्न सलूक, मरवत, रवादारी, शुजाअत व अज़ीमत, दुरअंदेशी व फ़िरासत, हिकमत व दानाई, इल्म व तक़वा, ज़ुहद व वरा, खशियत व लिल्लाहियत, मोहब्बत व मारिफत खुदाबंदी, अलग़रज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला व उम्दा औसाफ़ का कामिल मज़हर थे। दामन रहमत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी आप रज़ी अल्लाह अन्हु से बेपनाह मोहब्बत थी, जिसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मकामात पर इजहार फरमाया। सही मुस्लिम में उम्मुल मुमिनीन ज़ौजा रसूल सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा बिन्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि एक रोज़ सुबह सवेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊनी मुनक्कश चादर ओढ़े हुए तशरीफ़ लाए। इत्तेफाक से हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु भी वहाँ आ निकले। आपने उनको अपनी चादर में ले लिया। फिर एक के बाद दिगर हज़रत हुसैन, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हुम भी तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सब को अपनी चादर में जमा फरमा लिया और कुरान करीम की आयत मुबारका इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा तिलावत फरमाई। अल्लाह ताला को यह मंजूर है कि ऐ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों, तुमको मासियत और नाफरमानी की गंदगी से दूर रखे और तुमको ज़ाहिरन व बातिनन, अक़ीदतन व अमलन, खुलुक़न पाक साफ रखे। अहले बैत का मफ़हूम हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, लफ्ज़ अहले बैत के दो मफ़हूम हैं, एक अज़वाज, दूसरे इतरत। खुसूसियत क़राइन से किसी मकाम पर एक मफ़हूम मुराद होता है, कहीं दूसरा और कहीं आम भी हो सकता है। अन इब्न अबी नुअमिन रहिमहुल्लाह क़ाल कुन्तु शाहिदन लिइब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा वसअलहु रजुलन इला आखिर हदीस, जिसका तर्जुमा है इब्न अबी नुअम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि मैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा के पास बैठा हुआ था
کہ ایک شخص نے ان سے حالت احرام میں مچھر مارنے کے بارے میں پوچھا کہ اس حالت میں مچھر کو مارنے سے کفارہ دینا پڑے گا یا نہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ اس نے بتایا کہ عراق۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اسے دیکھو، یہ مجھ سے مچھر کے مارنے کا حکم پوچھ رہا ہے، حالانکہ عراقیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا تھا۔ میں نے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ حسن و حسین دنیا میں میرے مہکتے ہوئے پھول ہیں۔ فائدہ جیسے پھول قلب و نظر کو سرور اور دماغ کو فرحت بخشتا ہے، ایسی ان پھولوں سے نبی کے قلب و نظر کو سرور اور دماغ کو فرحت و تازگی ملتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ کو اپنے گھر والوں کے افراد بچوں میں سے کون سب سے زیادہ پیارا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن اور حسین۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لاڈلی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا کرتے تھے حسنین کو میرے پاس بھیجو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت میں ان کے سر مبارک کو سونگتے اور انہیں اپنے سینے سے لگاتے۔ حضرت ابو بریدہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، اسی دوران حسن اور حسین جو ابھی کم عمر بچے تھے سرخ رنگ کی قمیص زیب تن کیے ہوئے بچوں کی طرح گرتے پڑتے ہوئے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر ممبر سے نیچے تشریف لائے اور اپنی بات کو وہیں چھوڑ دیا اور دونوں شہزادوں کو اٹھا کر اپنے سامنے بٹھا لیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا ہے کہ تمہارے مال اور اولاد تمہارے لیے باعث آزمائش ہے۔ میں نے ان دونوں کو ان کی قمیصوں میں گرتے پڑتے دیکھا تو مجھ سے رہا نہ گیا اور میں نے اپنی گفتگو وہیں چھوڑ دیا اور انہیں اٹھا لیا۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں ایک رات کسی کام کی غرض سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور اپنی چادر میں کوئی چیز لپیٹے ہوئے تھے۔ اس وقت مجھے معلوم نہ ہو سکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر میں کیا لپیٹا ہوا ہے۔ جب میرا کام ہو گیا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ نے کیا چیز چادر میں لپیٹی ہوئی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر کو ہٹایا تو میں نے دیکھا کہ حسن حسین رضی اللہ عنہما ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کولوں سے چمٹے ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دونوں میرے بیٹے ہیں اور میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بیٹے ہیں۔ اے اللہ میں حسن حسین سے محبت کرتا ہوں، آپ بھی ان سے محبت فرمائے اور اس شخص سے محبت فرمائے جو ان سے محبت کرتا ہے۔ حضرت اعلیٰ بن مرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسین میری اولاد ہے اور میرا حسین سے خصوصی تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شخص سے محبت فرماتے ہیں جو حسین سے دعوی محبت میں عملاً سچا ہو۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے حسن و حسین نوجوانان جنت کے سردار ہیں۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حدیث پاک کی مراد یہ ہے کہ حسنین کریمین رضی اللہ عنہما ان تمام لوگوں میں افضل ہیں جو عالم شباب یعنی جوانی میں انتقال کر گئے۔ اس سے یہ ہرگز نہ سمجھا جائے کہ حسنین کریمین رضی اللہ عنہما بھی جوانی میں دنیا سے کوچ فرما گئے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ جیسے نوجوان مروت اور جوانی والے کام سر انجام دیتے ہیں، ایسی حسنین کریمین رضی اللہ عنہما نے کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ اسلام کی تعلیم میں نہ افراط نہ تفریط ہے بلکہ اعتدال ہی اعتدال ہے۔ بعض لوگوں کو حدیث مذکورہ بارہ سے غلط فہمی ہوئی ہے کہ شاید حسنین کریمین کا مقام مرتبہ اور درجہ خلفائے راشدین ابو بکر و عمر عثمان اور علی رضی اللہ عنہم سے زیادہ ہے، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں۔ جامع الترمذی میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء اور رسول کے علاوہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ان تمام اولین و آخرین جنتی لوگوں کے سردار ہیں جو بڑی عمر میں انتقال کر گئے، اور حضرات حسنین کریمین رضی اللہ عنہما بھی بڑی عمر میں دار فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ اس لحاظ سے حضرات شیخین ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما حسنین کریمین رضی اللہ عنہما کے بھی سردار ہیں۔ مرقات شرح مشکات میں حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کا جنت میں خاص دوست ہوں گا اور میرا مخصوص دوست حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان مبارک کا صحیح مطلب یہ ہے کہ دیگر مخصوص رفقاء کرام کی صف میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بھی شامل ہوں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کے بارے میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے الہدایہ
البدایہ والنہایہ میں حضرت برائدہ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہما کی حدیث نقل فرمائی ہے کہ حسنین کریمین رضی اللہ عنہما جنتی نوجوانوں کے سردار ہے اور ان کے والد ان سے بھی زیادہ فضیلت والے ہیں۔ ان روایات کے روشنی میں بات واضح ہو گئی کہ خلفائے راشدین کا مقام و مرتبہ حسنین کریمین رضی اللہ عنہما سے بھی بلند ہے۔ دین اسلام میں فرق مراتب انبیاء اور رسول علیہ السلام کے مابین بھی ملحوظ ہے اور حضرات صحابہ و اہل بیت رضی اللہ عنہم اجمعین کے درمیان بھی مسلمہ حقیقت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم۔